Next song we listen is Mubashshir Rahman Chaudhry song, Arabic Idol. Bismillah Rahman Rahim. بہت شکریہ قریشی صاحب فیلکل لائے فورم کے دوستوں کا. قریشی صاحب نے آج اپنی سپیچ میں بڑے ان کانسٹیٹیوشنل جو واقعات ہیں ان کا ذکر کیا. تو دیر واز اے ٹائم کہ جب بیرسٹر انور صاحب نے اس طرح کا ایک انٹرویو دیا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ وین تمیز الدین کیس پہ کہ جب وین آور سنس دیٹ ڈے وین آور نیشن ہیز بین ڈی ریلڈ and that could not be put back on rails. تو ان کو سپریم کورٹ سے کنٹیمپٹ کا نوٹس مل گیا تھا اور پھر ان کو اس پہ کنوکشن بھی ہوئی. بڑا فیمس ٹرائل ہوا. تو میں قریشی صاحب کے لیے وش کرتا ہوں, بٹ اگر نوٹس ملے گا تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو انہوں نے جو مینیفیسٹو سجایا ہے وہ سب سے کنسلٹ کر کے, اپنے پینل آف لائر سے کنسلٹ کر کے کیا ہے. ہم سب کا اس میں ان پٹ ہے, ہم اس مینیفیسٹو پہ بالکل کمیٹیڈ ہیں. میں آپ سب دوستوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ پلیز ان کو الیکٹ کیجئے جن کی اس پروفیشن کے ساتھ کمٹمنٹ ہے, جن کی اس بار کے ساتھ کمٹمنٹ ہے. انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ.